حیدرآباد سے زیارت مقامات مقدسہ کے لیے روانہ ہونے والا قافلہ 54 روز بعد حیدرآباد واپس پہنچا۔ حیدرآباد سے نکلنے والا یہ قافلہ عراق کے مختلف مقامات مقدسہ کی زیارت کرنے کے بعد ایران پہنچا۔ ایران پہنچنے کے دو دن بعد ایئر لائنز نے اپنی پروازیں کرونا وائرس کے چلتے رد کرنے کی خبر پہنچائی، جس کے سبب یہ قافلہ ایران میں رکا رہا۔ صدر کلین مجلس سے اتحاد المسلمین و حیدرآباد سے رکن پارلیمان بیرسٹر اسدالدین اویسی پارلیمنٹ میں ان زائرین کو واپس حیدرآباد لانے کے لیے آواز اٹھائی، تب جا کر ان زائرین کو ایران سے ہندوستان واپس لانے کے لیے حکومت کی جانب سے انتظامات کیے گئے۔ سر، آئی وانٹ ٹو برنگ ٹو نوٹس آف دی آنریبل منسٹر تھرو یو از دیٹ فرام مائی کانسٹیٹوئنسی 11 پیپل آر سٹک ان مشہد ان ایران اینڈ دی انڈین ایمبیسی از ٹیلنگ دیم ٹو کم ٹو تہران، دے کین ناٹ کم۔ سر، مائی ریکویسٹ یو دیٹ پلیز انشور دیٹ دے کم ٹو تہران اینڈ برنگ دم بیک، دے آر آل پلگرمز۔ اینڈ ول یو آلسو ایڈ یونائیٹڈ اسٹیٹس ان دوز کنٹریز، بیکاز یو ایس is now the increasing number of virus in US also. ایران میں ان تمام زائرین کا کرونا ٹیسٹ کیا گیا اور تمام 11 زائرین کے ٹیسٹ نگیٹو آئے، جس کے بعد انہیں دہلی لایا گیا اور وہاں سے راجستھان کے جیسلمیر میں موجود آرمی کیمپ میں کوارنٹائن کیا گیا، جہاں ایک ماہ تک انہیں رکھا گیا اور دو مرتبہ ٹیسٹ کیا گیا اور دونوں بار ان تمام 11 زائرین کی رپورٹ نگیٹو آئی۔ صدر مجلس سے اتحاد المسلمین بیرسٹر اسدالدین اویسی اور دیگر اخبارات و نیوز چینلز ان زائرین کے لیے آواز اٹھائی، وہ دیگر سیاسی قائدین نے بھی انہیں حیدرآباد آنے میں مدد کی۔ حیدرآباد میں اپنے گھر پہنچ کر ان تمام 11 زائرین نے مختلف سیاسی قائدین کا شکریہ ادا کیا۔ وہیں مجلسی صدر بیرسٹر اسدالدین اویسی وہ نیوز چینلز و اخبارات کا بھی شکریہ ادا کیا، جنہوں نے مصیبت کے وقت ان تمام 11 زائرین کو حیدرآباد آنے میں مدد کی۔ ایران سے یعنی تہران سے یہاں پر جو ہم پہنچے، اس میں جن لوگوں نے ہماری مدد کی ان میں قابل ذکر نام جناب اسدالدین اویسی صاحب کا بھی ہے کہ جنہوں نے ہمارے لیے پارلیمنٹ میں آواز بلند کی، اور پھر ہم تہران سے یہاں پر دلی پہنچے، دلی کے بعد جیسلمیر پہنچے، تہران سے دلی، دلی سے جیسلمیر، جیسلمیر سے حیدرآباد تک کے سفر میں جن لوگوں نے ہماری مدد کی ان میں سے جناب اسدالدین اویسی صاحب بھی ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ الیکٹرانک اور پرنٹ میڈیا نے بھی ہماری جو مدد کی وہ قابل ستائش بھی ہے اور قابل اظہار تشکر بھی ہے، جن میں میں نام لینا چاہتی ہوں این ڈی ٹی وی، ٹائمز آف انڈیا، آج تک، انڈین ایکسپریس، اور جتنے بھی لوکل چینلز نے اور پرنٹ میڈیا نے ہماری مدد کی، ہیلپ کی، ہم ان کا تہہ دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں۔ تھینک یو۔